अस्सलाम वालेकुम। आज के एडिटोरियल्स में हम स्टडी करने जा रहे हैं इस्तांबुल में जो टॉक होने जा रहे थे अफगान पीस प्रोसेस पे, वो क्यों डिले हो गए हैं, इसकी क्या वजूहात हैं, आया कि ये टॉक्स रिज्यूम होंगी या नहीं होंगी। उसके अलावा हम तुर्की के कैपिटल, करेंसी और उनके फॉरेन मिनिस्टर के बारे में भी थोड़ा बहुत स्टडी करेंगे। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा कैपिंग पावर डेप्ट के बारे में, कि किस तरह पावर डेप्ट का जो सर्कुलर डेप्ट मैनेजमेंट प्लान है वो किस तरह से इम्प्लीमेंट होगा, नेपरा क्या है, नेपरा एक्ट क्या है और ये क्या इसके इफेक्ट्स हैं कैपिंग पावर डेप्ट पे। लास्ट एडिटोरियल है हमारा नो माइनिंग प्रिकॉशंस के बारे में। हम देखते हैं कि हर साल जो कोल माइनर्स हैं बलूचिस्तान में, उनकी डेथ्स हो जाती हैं और इस बारे में हुकूमत कोई इकदाम नहीं लेती। हम इस बारे में भी स्टडी करेंगे। इसके अलावा मैंने लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से जाके डबल क्लिक करके यहाँ पहुंच सकते हैं। यहाँ से आप जो एडिटोरियल्स हैं वो डाउनलोड भी कर सकते हैं ताकि ये आपके पास सेव रहें। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट एडिटोरियल से, जो कि है इस्तांबुल पोस्टपोनमेंट। तो क्या है जी, वाइल द पोस्टपोनमेंट ऑफ इस्तांबुल पीस टॉक्स ऑन अफगानिस्तान। जबकि क्या हुआ है, जो इस्तांबुल में पीस टॉक होने जा रहे थे अफगानिस्तान पीस प्रोसेस के हवाले से, वो डिले हो गए हैं, उनमें ताखीर हो गई है। विच वर स्केड्यूल्ड टू बी हेल्ड लेटर दिस वीक। तो डबल कॉमास लगा के बताता है फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक किए बिना कि जो कि इस हफ्ते के आखिर में स्केड्यूल हुए थे। डज कम एज ए डैम्पनर। डैम्पनर का मतलब होता है ए थिंग दैट हैज रिस्ट्रेनिंग और सबड्यूइंग इफेक्ट। तो ये क्या है जी, एज ए रेस्ट्रेंट आए हैं। इट डज नॉट मीन दैट द पीस प्रोसेस इज डेड। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो अमन का प्रोसेस था, अमल था, वो डेड हो चुका है, खत्म हो चुका है। ये सिर्फ पोस्टपोनमेंट है पीस टॉक्स की। इन फैक्ट दर हकीकत ग्लोबल एंड रीजनल पावर्स विल नाउ हैव टू सेट अप देयर एफर्ट्स। जो ग्लोबल पावर्स हैं, दुनिया की पावर्स हैं, और जो खित्ते की ताकतें हैं, उनको अपनी एफर्ट्स को जारी रखना होगा टू इंश्योर, ये यकीनी बनाने के लिए, दैट द अफगान गवर्नमेंट एंड इंसर्जेंट्स, जो कि अफगान गवर्नमेंट है और इंसर्जेंट्स हैं। इंसर्जेंट्स होता है जो रेबल्स हैं, रेवोल्यूशनरी हैं, जो अपनी गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ रहे हैं। कंटिन्यू द डायलॉग प्रोसेस, के वो जो नेगोशिएशंस का प्रोसेस था, इसको जारी रखें। एंड अचीव ए कंसेंसस एक्सेप्टेबल टू ऑल इन अफगानिस्तान, और एक ऐसे नतीजे पर, ऐसी कंसेंसस पर पहुंच जाएं जो कि कबूल हो तमाम अफगानिस्तान में रहने वाले लोगों को और तमाम पार्टीज को। एट दिस पॉइंट, इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं ये डिस्कोर्स मार्कर हैं। ब्लू कलर में, रेड कलर में पंक्चुएशन मार्क्स हैं एंड ग्रीन कलर में फिगर एंड फैक्ट्स हैं। द अफगान तालिबान लैक ऑफ पार्टिसिपेशन इन इस्तांबुल पार्लेज। जो अफगान तालिबान हैं उनकी पार्टिसिपेशन नहीं है इस्तांबुल पार्लेज में। पार्लेज होता है निगोशिएशंस में। is being cited as the major reason for the events postponement। तो इसको मेजर रीजन कहा जा रहा है, या बड़ी रीजन यही है, ये जो पोस्टपोनमेंट हुई है, ये जो ताखीर हुई है पीस टॉक्स में। वाइल द तुर्किश फॉरेन मिनिस्टर कौन है जी, उनका नाम है मेवलूद कैवसोगलू। तो उनका कहना है कि ये जो टॉक्स हैं उनको ऑफ किया गया है, डिले किया गया है। कब तक के लिए? रमजान के बाद तक के लिए। अपेरेंटली द तालिबान आर posturing as the Biden administration has pushed back। तालिबान क्या पोस्टर कर रहे हैं, उनका एक ऐसा बिहेवियर है जो कि इंटेंडेड है, मिसलीड कर रहा है, कि जो बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन है उसने पुश बैक किया है और जो विदड्रॉ की डेट दी थी फॉरेन ट्रूप्स की, वो मई 1 थी, लेकिन बिडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने अब कहा है कि वो सितंबर 11 को विदड्रॉ करेंगे। इसकी वजह से तालिबान थोड़ा पीछे हट गए हैं। आगे आप देख सकते हैं कि सेमी कॉलन है। सेमी कॉलन फ्लो ऑफ सेंटेंस जो है, दो सेंटेंस उनके दरमियान ब्रेक करेगा। दोनों साइड पे जो सेंटेंस होंगे उनके अपने प्रॉपर मीनिंग्स होंगे। द अर्लियर डेट वाज एग्रीड अपॉन बाय द तालिबान। जो पहली तारीख थी उस पर राजी थे तालिबान एंड द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन, और ट्रम्प के एडमिनिस्ट्रेशन, आफ्टर द टू साइन द दोहा पीस एग्रीमेंट इन 2020। जबकि दोनों ने साइन किया था दोहा पीस एग्रीमेंट 2020, इसमें यह तय किया गया था कि मई 1 को जो ट्रूप्स हैं अमेरिका की, फॉरेन ट्रूप्स हैं, वो विड्रॉ कर लेंगी। लेकिन अब जो बिडेन की नई एडमिनिस्ट्रेशन है, जो कि प्रेसिडेंट है अमेरिका के, उन्होंने कहा है कि जो ट्रूप्स हैं सितंबर 11 को विड्रॉ करेंगी। द तालिबान हैव अडॉप्टेड द मैक्सिमलिस्ट पोजीशन।
मैक्सिमलिस्ट पोजीशन होता है जी एक्सट्रीम पोजीशन। तालिबान ने एक्सट्रीम पोजीशन अपनाई हुई है अभी, दैट दे विल नॉट पार्टिसिपेट, के वो हिस्सा नहीं लेंगे इन एनी पीस निगोशिएशंस, किसी भी पीस टॉक्स में, until foreign forces leave अफगानिस्तान, जब तक फॉरेन फोर्सेस अफगानिस्तान छोड़ नहीं देती। दो पाकिस्तान हैज अर्ज्ड द मिलिशिया टू स्टे एंगेज, लेकिन पाकिस्तान ने ये जो मिलिशिया है, जो तालिबान है, इनको अर्ज किया है, इनको परसुएड करने की कोशिश की है कि वो पीस टॉक्स में एंगेज रहें। एट दिस क्रिटिकल जंक्चर, इस क्रिटिकल पॉइंट पे द तालिबान कैन प्ले हार्ड बॉल एंड अवॉइड द निगोशिएशन टेबल। क्या कहने की कोशिश कर रहा है डबल कॉमास में फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक किए बिना, कि जो तालिबान वो एक हार्ड बॉल का प्ले रोल कर सकते हैं और अवॉइड कर सकते हैं जो टॉक टेबल है उसको। रेंडरिंग ईयर्स ऑफ पेन टेकिंग डिप्लोमेटिक एफर्ट्स, तो इससे क्या होगा, वो रेंडर कर देंगे, काज कर देंगे जो पेन टेकिंग थी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स, जो केयरफुल या थॉटफुल डिप्लोमेटिक एफर्ट्स थी, मीनिंगलेस, उनका कोई मैनी नहीं रहेगा। एज अफगानिस्तान प्लंजेस बैक इनटू द अनार्की, क्योंकि अफगानिस्तान फॉल बैक कर जाएगा, प्लंज बैक कर जाएगा अनार्की में, रेबिलियसनेस में, बगावत में। However, ताहम द अल्टरनेटिव इज फॉर द आर्म्ड ग्रुप टू कीप चैनल्स ओपन, इसका अल्टरनेटिव ये है कि जो आर्म्ड ग्रुप्स है वो अपने चैनल्स ओपन रखे एंड रीच ए पावर शेयरिंग एग्रीमेंट, और एक पावर शेयरिंग एग्रीमेंट पे पहुंच जाए अफगान गवर्नमेंट के साथ और दूसरे जो स्टेक होल्डर्स हैं मुल्क में उनके साथ। परहैप्स गालिबन पाकिस्तान एंड अदर मुस्लिम स्टेट्स, पाकिस्तान और दूसरी मुस्लिम स्टेट्स, डबल डैशेस में फ्लो ऑफ सेंटेंस को ब्रेक करते हुए बताता है कि दूसरी मुस्लिम स्टेट्स कौन सी हैं, अरब्स हैं, तुर्क्स हैं और ईरान हैं। कैन रैंप अप, रैंप अप का मतलब होता है इंक्रीज कर सकते हैं डिप्लोमेटिक एफर्ट्स टू इंश्योर, ये यकीनी बनाने के लिए दैट तालिबान डू नॉट वॉक अवे फ्रॉम द पीस प्रोसेस, के तालिबान पीस प्रोसेस से, अमन के अमल से दूर ना जाएं। इट शुड बी क्लियर दैट द अचीविंग पीस विल रिक्वायर कंप्रोमाइजेज, लेकिन यह भी यकीनी होना चाहिए कि अमन हासिल करने के लिए कंप्रोमाइज करना जरूरी होगा। किसकी जानिब से? फ्रॉम ऑल अफगान पावर प्लेयर्स, तमाम अफगान पावर प्लेयर्स की जानिब से, जिसमें अफगान गवर्नमेंट है, तालिबान है और दूसरे लीडर्स हैं। एंड ऑल और नथिंग अप्रोच विल ओनली पाइल मोर माइजरी, ये जो अप्रोच अभी अपनाई जा रही है, या तो सब कुछ या कुछ नहीं, तो ये क्या करेगी, ये पाइल अप कर देगी, बढ़ा देगी तकालीफ, माइजरी अपॉन दी हेल्पलेस अफगान पीपल, जो कि अफगान के लोग हैं। विद ए मिक्सचर ऑफ कैरेट्स एंड स्टिक्स, कैरेट्स एंड स्टिक्स ये होता है जी हमारे पास ईडियम मेटाफोर, इसका मतलब होता है एक कम्बिनेशन ऑफ रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट टू इंड्यूस ए डिजायर्ड बिहेवियर। देयर इज ए फेयर चांस, इस बात का चांस है ऑफ कन्विंसिंग द तालिबान, के तालिबान को कन्विंस किया जा सके। मोर ओवर हमारे पास अगेन डिस्कोर्स मार्कर है, देयरफॉर भी डिस्कोर्स मार्कर है। फॉरेन फोर्सेस मस्ट आल्सो ऑनर, जो फॉरेन फोर्सेस हैं उनको ऑनर करना होगा अपनी कमिटमेंट्स को और विड्रॉ करना होगा न्यू डेडलाइन के मुताबिक। वाइल द गवर्नमेंट इन काबुल, काबुल जो है हमारे पास ये है दारुल हुकूमत अफगानिस्तान का, मस्ट शो दैट इट इज रेडी टू डिफेंड द होल कंट्री विदाउट फॉरेन सपोर्ट, इसको भी ये शो करना होगा कि ये तैयार है मुल्क की दफा के लिए किसी भी फॉरेन सपोर्ट के बिना। द ब्रीफ विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी, ये जो मौका है छोटा सा फॉर अचीविंग पीस, अमन हासिल करने का इन अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में इस क्लोजिंग खत्म हो रहा है। एंड इट इज नोन व्हेन द नेक्स्ट वन विल बी ओपन, और ये नहीं अभी मालूम कि नया मौका कब ओपन होगा। यहाँ पे डबल डैश बता कहता है व्हेन और इफ। देयरफॉर इसलिए एन इंक्रीज डिप्लोमेटिक पुश, एक डिप्लोमेटिक पुश की जरूरत है बाय फॉरेन पावर्स की जानिब से, एंड इंटरनल एफर्ट्स, और अंदरूनी काविश की जरूरत है बाय अफगान की जानिब से, और रिक्वायर्ड जरूरी हैं टू ग्रैब द अपॉर्चुनिटी, इस मौके को ग्रैब करने के लिए, पकड़ने के लिए, बिफोर इट स्लिप्स अवे येट अगेन, इससे पहले कि दोबारा दूर चला जाए। हमने देखा कि जो कैपिटल था तुर्की का वो अंकारा था, जो करेंसी है वो लीरा है, फॉरेन मिनिस्टर हैं मेवलूत कैविसोग्लू, एंड जो उनके प्रेसिडेंट हैं वो रिसेप तैयब उर्दगान हैं। नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा कैपिंग पावर डेप्ट, के पावर डेप्ट जो है, जो कर्ज है, उसको किस तरह से कंट्रोल किया जाए। नेप्रा है जी, नेशनल इलेक्ट्रिक एंड पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी है। तो ये जो एक्ट हुआ था एक्सेप्ट या जो लेजिस्लेट हुआ था वो क्या था, द एक्ट में बी कॉल्ड द रेगुलेशन ऑफ जनरेशन, ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिक पावर एक्ट, जिसको हम नेप्रा एक्ट भी कहते हैं। ये इनेक्ट हुआ था 1997 में। तो क्या हुआ है जी, द सजेस्टेड रिवीजन इन द सर्कुलर डेप्ट मैनेजमेंट प्लान, क्या जी सजेस्ट किया गया है सर्कुलर डेप्ट मैनेजमेंट प्लान के लिए
اس کا ایم کیا ہے جی؟ ٹو کیپ کے کنٹرول کرے فلو اور ایڈیشن کو نیو ڈیپٹ کے پاور سیکٹر کی جانب. پاور سیکٹر کا ایگزسٹنگ ڈیپٹ کیا ہے؟ وہ ہے جی 2.3 ٹریلین. تو کب تک کنٹرول کرنا ہے یہ فلو؟ جون 2023 تک. تو یہ جو سرکولر ڈیپٹ مینجمنٹ پلان ہے یہ کیا سیکھ کر رہا ہے، کیا چاہتا ہے؟ ٹو اوائڈ اور ایٹ لیسٹ ڈیلے اینڈ انکریز ان الیکٹریسٹی پرائسز. یہ چاہتا ہے کہ اوائڈ کرے، بچ جائے یا ڈیلے کر دے، تاخیر کر دے الیکٹریسٹی پرائسز کو انکریز کرنے میں. دیٹ ہیز بین ایگریڈ، جس پہ وہ راضی ہوا تھا. کس کے ساتھ؟ ود دا آئی ایم ایف. اس نے اسی شرط پہ آئی ایم ایف نے ریزیوم کیا تھا جو فنڈ تھا $6 بلین کا. دا پرپوزڈ ہائک آف ₹4.5 پر یونٹ. یہ جو پرپوز کی گئی ہے ہائک انکریز 4.5 روپیز کا پر یونٹ پرائس میں، تو یہ کیا کر دے گا؟ یہ ریز کر دے گا جو ایوریج پاور ٹیرف ہے، جو ایوریج پاور کا ٹیکس ہے، کہاں تک؟ ₹16 سے ₹21 تک. سنس دا امینڈیڈ نیپرا ایکٹ، جو کہ نیپرا ایکٹ جو ہم نے پہلے پڑھ چکے ہیں اس میں امینڈمنٹ کی گئی تھی، اس نے کیا کیا ہے؟ اسٹرپڈ دا گورنمنٹ. اس نے گورنمنٹ سے چھین لیے ہیں آف اٹس پاور، اس کے اختیارات کہ وہ سٹاپ کر سکے یا ڈیلے کر سکے، تاخیر کر سکے نوٹیفیکیشن پاسنگ میں آن پرائس انکریز پہ کنزیومر کی جانب. دیر از اے نیو اسٹریٹجی، ایک نئی اسٹریٹجی بھی ہے ان دا ریوائز پلان میں، ٹو کیپ الیکٹریسٹی ریٹس ایٹ دیئر کرنٹ لیول، کہ جو بجلی کی پرائس ہیں اس کو اپنی حالیہ پوزیشن پہ رکھا جائے. ایٹ لیسٹ فار ناؤ، کم سے کم ابھی کے لیے. ٹو ڈاج دا پولیٹیکل فال آؤٹ آف سچ اے میسو اسپائک، تاکہ پولیٹیکل فال آؤٹ جو ہوگا اس بہت زیادہ اسپائک سے، ہائک سے، انکریز سے، اس سے بچا جا سکے، اس کو ڈاج کیا جا سکے. یٹ تاہم اٹ ول ناٹ بی پاسبل، یہ ممکن نہیں ہوگا فار اٹ ٹو انٹائرلی اوائڈ دا ٹیرف انکریز، کہ جو ٹیکس انکریز ہے اس سے مکمل طور پہ بچا جا سکے. ان اسپائٹ آف پلانڈ ریشنلائزیشن، باوجود اس کے کہ ریشنلائزیشن کی جائے جو کہ پلان ہو سیلز ٹیکس کی، جو کہ الیکٹرک سیلز پہ ہیں، اینڈ فیول کمپوننٹس کی جنریشن پہ، ایز ویل ایز انہینسمنٹ ان دا اماؤنٹ آف کنزیومر سبسڈی فرام دی نیکسٹ فسکل ایئر. اور جو کنزیومر کو سبسڈی دی جا سکتی ہے اس میں انہینسمنٹ کی جائے، انکریز کی جائے نیکسٹ فسکل ایئر کے لیے. دا پاور سیکٹر ڈیپٹ مینجمنٹ اسٹریٹجی ہیز مینی پلانس. یہ جو پاور سیکٹر ڈیپٹ مینجمنٹ کی اسٹریٹجی ہے، پلان ہے، اس کے کیا ہیں؟ بہت سارے پلانکس ہیں. پلانکس بولتے ہیں اوپینین ہیں یا ویو پوائنٹس ہیں. آگے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کولن ہے. کولن ہمیشہ جو پریویس سینٹینس ہوتا ہے اس کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے. دا نیگوشیٹڈ پرچیز آف اولڈ ان ایفیشینٹ پرائیویٹ جنریشن پلانٹس. تو یہ کیا ہیں جی؟ یہ جو پلانز ہیں کہ نیگوشیٹ کیا ہے انہوں نے پرچیز کرنا جو پرانے ہیں، ان ایفیشینٹ ہیں، پرائیویٹ جنریشن پلانٹس ہیں. کلوجر کرنا ہے جو رن ڈاؤن ہو چکے ہیں پبلک سیکٹر جنریشن کے پلانٹس. فریش کیپٹل انویسٹمنٹ لانی ہے ڈسٹریبیوشن انفراسٹرکچر میں. بسائڈز، اس کے باوجود، اکارڈنگ ٹو سکیچی ڈیٹیلز. سکیچی ڈیٹیلز کون سی ڈیٹیلز ہوتی ہیں؟ جو کہ انکمپلیٹ ہوں، ان ایڈیکویٹ یا لمیٹڈ ڈیٹیلز ہوں، جن کو پبلک کیا گیا ہے، عام عوام تک پہنچایا گیا ہے. دا گورنمنٹ انٹینڈس، گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ وہ ری نیگوشیٹ کرے کانٹریکٹس کس کے ساتھ؟ سپانسر کے ساتھ، جو کہ جنریشن پلانٹس کے بلڈ کیا ہے جنہوں نے، اور جو کہ بلڈ کیے جانے ہیں چائنیز انویسٹرز کی جانب سے، جو کہ ریسٹرکچر کرنا چاہتے ہیں پروجیکٹ ٹینیور کو اوور اے لانگر پیریڈ، لمبے عرصے تک کے لیے، جو کہ ایگزسٹنگ ٹینیور ہے وہ کہ صرف 10 ایئر کا ہے. اٹ ہیز آلریڈی ری نیگوشیٹڈ، یہ بھی ری نیگوشیٹ کیا گیا ہے کہ جو ڈیلز ہیں اسپانسرز کے ساتھ. کون سے اسپانسرز ہیں؟ وہ آئی پی پیز کے. آئی پی پیز ہوتا ہے انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز ہیں، یہ تقریباً 42 ہیں پاکستان میں. سیٹ اپ انڈر ویریس پری سی پیک پاور پالیسیز سنس 1990 فار ریڈکشن ان ٹیرفس، جو کہ پری سی پیک پاور پالیسیز کے تحت سیٹ اپ کی گئی تھی 1990 سے، تاکہ ٹیرف ہے، ٹیکس ہے جو اس کو ریڈیوس کیا جا سکے. دا ریٹرن آن ایکویٹی. ایکویٹی ویسے تو ہم کہتے ہیں برابری کو، لیکن اگر ہم فینانس کی ٹرم میں دیکھیں تو ایکویٹی ہوتا ہے اونرشپ آف ایسٹ دیٹ میں ہیو ڈیبٹس اور ادر لائبلٹیز اٹیچڈ ٹو دیم. تو یہ ریٹرن ہے ایکویٹیز کا، اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ فار نیو پبلک پاور کمپنیز کے لیے ان کو بھی سلیش کر دیا گیا ہے، کٹ کر دیا گیا ہے، ختم کر دیا گیا ہے. ونس امپلیمنٹڈ، اگر ان کو امپلیمنٹ کر دیا جائے اس اسٹریٹجی کو، دا پرپوز پلان از ایکسپیکٹڈ ٹو سگنیفیکینٹلی. تو اس کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے جی؟ یہ کٹ سسٹم لاسز کو کٹ کر سکتا ہے، ختم کر سکتا ہے، بل ریکوریز کو بہتر بنا سکتا ہے، اور کم کر سکتا ہے جو کیپیسٹی برڈن ہے پیمنٹس پہ.
الٹیمیٹلی کیا ہوگا, یہ کیپ کر دے گا, کنٹرول کر لے گا ڈیپٹ فلو کو, اس کے ساتھ ساتھ یہ منیمائز کر دے گا جو نیڈ ہے ہائکنگ الیکٹریسٹی ٹیرفز کی, ان کو کم کر دے گا. تو گورنمنٹ نے ایسٹیمیٹ کیا ہے کہ جو ایگزسٹنگ سرکولر ڈیپٹ سٹاک ہے یہ ڈبل ہو جائے گا, یعنی کہ 4.6 ٹریلین تک پہنچ جائے گا آنے والے 2 سالوں میں اگر کوئی ایکشن نہ لیا گیا. اٹ از کلیمڈ, یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے دیٹ دا ری نیگوشیٹڈ پاور پرچیزنگ کانٹریکٹس ود دا نان چائنیز آئی پی پیز, جو کہ نان چائنیز آئی پی پیز ہیں ان کے ساتھ جو ری نیگوشیٹ کیا گیا ہے, دوبارہ ٹاک کی گئی ہے پاور پرچیزنگ کانٹریکٹس پہ, انہوں نے بھی کنزیومر کو تقریباً ₹1 پر یونٹ بچا لیا ہے. پرائما فیسی کا مطلب ہوتا ہے آن دی فرسٹ امپریشن. یہ جو اسٹریٹجی ہے جو گورنمنٹ شوڈ شیئر, اس کو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ شیئر کرے لوگوں کے ساتھ, کس کے لیے, ٹرانسپیرنسی کے لیے, شفافیت کے لیے اور مباحثے کے لیے. سیمز آل رائٹ آن پیپر, کیونکہ یہ پیپر پہ ٹھیک نظر آ رہی ہے, بٹ اٹ ہیز مینی ویریبلز, اس کے بہت سارے ویریبلز ہیں اور موونگ پارٹس ہیں جن کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے کنکرنٹلی, ساتھ ہی ان آرڈر ٹو ڈیلیور دی ڈیزائرڈ ریزلٹ, تاکہ مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکیں, دیے جا سکیں. ڈز دا گورنمنٹ ہیو دی ایبلٹی, کیا گورنمنٹ میں یہ ایبلٹی ہے کہ وہ ایگزیکیوٹ کرے اس طرح کی میئر کو, یہ کنسیڈرنگ دیکھتے ہوئے کہ اس نے آلریڈی ڈیفالٹ کیا ہے اپنی جو انہوں نے کمٹمنٹس کی تھی, جو انہوں نے فرسٹ پیمنٹ کرنی تھی آئی پی پیز کو, اس کو انہوں نے ڈیلے کر دیا ہے انڈر, جو کہ یہ کس تحت کے تحت پیمنٹ کرنی تھی, انڈر ریوائز ڈیلز کے. بیکاز آف نیبس انکالڈ فار انٹرونشن, کیونکہ نیب نے ایک انکالڈ انٹرونشن کی تھی, مداخلت کی تھی. رینیگنگ کا مطلب ہوتا ہے جی گو بیک آن, یا بریک کر دی ہیں گورنمنٹ نے اپنے پرومسز, یہ فردر کیا کر دے گا, جو گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی ہے اس کو ڈینڈ کر دے گا. ڈیش لگا کے فلو آف سینٹینس کو بریک کرتے ہوئے بتاتا ہے ٹرسٹ از پری ریکویزٹ. ٹرسٹ کیا ہے, اعتماد کیا ہے, پری ریکویزٹ ہے, نیسیسری ہے, ریکوائرڈ کنڈیشن ہے فار سیملیسلی امپلیمنٹنگ آف پلان. سیملیسلی کا مطلب ہوتا ہے سموتھلی یا کنٹینیوسلی پلان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے. تو ہمارا لاسٹ ایڈیٹوریل ہے وہ ہے نو مائننگ پریکاشنز کے بارے میں. ایک اور انسیڈنٹ ہوا ہے جس میں کیا ہوا ہے, میتھین گیس کا ایکسپلوژن ہوا ہے. رپورٹ یہ کہاں سے ہوا ہے, کول مائنز آف بلوچستان سے. اس میں 8 مائنر سے ان کو شدید زخم آئے ہیں, اور اس ایکسپلوژن جو کہ کہاں پہ کر ہوا ہے, دکی ایریا میں یہ کر ہوا ہے. مائن کا جو ایک پورشن تھا وہ کولیپس کر گیا, ورکرز اندر انٹریپ ہو گئے اس سے پہلے کہ ان کو ریسکیو کیا جاتا اور ڈسٹرکٹ ہاسپٹل لے جایا جاتا. جو انجرڈ مائنرز تھے وہ بہت زیادہ لکی تھے, انکریڈیبلی لکی تھے کہ وہ اسکیپ کر گئے, اپنی جان, ان کی جان بچ گئی اس طرح کے انسیڈنٹ میں. پچھلے منتھ ہی ہم نے دیکھا تھا کہ جو 13 کول مائنرز تھے وہ موت کا شکار ہو گئے تھے اسی طرح کی سرکمسٹانسز میں, جب وہ ٹریپ ہو گئے تھے میتھین گیس ایکسپلوژن میں. اور یہ واقعہ رونما ہوا تھا ہرنائی اور ماروار ایریا جو کہ ڈسٹرکٹ میں اور ماروار ایریا میں جو کہ بولان ڈسٹرکٹ میں ہے. مین وائل ہمارے پاس ڈسکورس مارکر ہے, ڈبل کاماز میں آپ دیکھ سکتے ہیں. ان فیب لاسٹ ایئر میں اس نے بتایا ہے کہ جو 4 اور ورکرز تھے وہ بھی موت کا شکار ہو گئے تھے لینڈ سلائیڈ میں دکی مائنز میں. تو اس طرح کے جو ڈیڈلی ایکسیڈنٹس ہوتے رہتے ہیں کول مائنز میں, ان کو گاج کیا جا سکتا ہے, میئر کیا جا سکتا ہے اس فیکٹ سے کہ لاسٹ ایئر تقریباً 72 ڈیڈلی انسیڈنٹس ہوئے تھے بلوچستان میں, جس میں تقریباً 100 جو کول مائنرز تھے ان کی جان چلی گئی تھی. یہ بہت زیادہ بدقسمتی ہے کہ بہت زیادہ ہیوی کیجولٹی ریٹ کے باوجود جو کول مائننگ سیکٹر ہے اس میں جو ڈیتھس ہیں پور ورکرز کی, ان کو کبھی ہیڈ لائن میں نہیں لایا گیا. جو کولیر وینچرز ہیں, جو یہ ایڈونچر ہے ان کا 100 فیٹ اندر جانے کا, اور اس طرح ان کے پاس کوئی سیفٹی گیئر بھی نہیں ہوتا, جسٹ ایک ہیلمٹ اور ٹارچ ہوتی ہے, تو اس لیے ان کو کوئی کوئی ٹریننگ بھی نہیں دی جاتی. تو اس طرح کے ایکسٹریم ہیزرڈز کو اوورکم کرنے کے لیے اٹ از اونلی وین این ایکسیڈنٹ اکر, یہ تبھی ہوتا ہے جب ایک ایکسیڈنٹ اکر ہوتا ہے تو گورنمنٹ ایکشن میں نظر آتی ہے, وہ بھی صرف بلیم ایکسکیوز کرنے کے لیے, بہانے بنانے کے لیے کہ اس کے پاس انف ریسورسز نہیں ہے کہ وہ انشور کر سکے ریگولر انسپیکشن مائنز کی یا سیفٹی ایکوپمنٹس کی. دا پیریلس سیکٹر, پیریلس کا مطلب ہوتا ہے ڈینجرس سیکٹر, جو ہے یہ ریسپانسیبل ہے بہت ساری ڈیتھس کا جن کو پریونٹ کیا جا سکتا ہے. سیفٹی پریکاشنز اس میں پروٹیکٹیو گیجٹس انکلوڈ ہیں, وہ جانیں بچا سکتی ہیں. تاہم جو اپیتھی ہے, بے حسی ہے, لیک آف کنسرن ہے, جو کہ کس کی جانب سے ڈیمونسٹریٹ کیا جاتا ہے, دونوں صوبائی اور قومی اتھارٹیز کی جانب سے,
یہ جو بلڈنگ کیپیسٹی ہے مائننگ ڈپارٹمنٹ کی اس کی جانب بے حسی ہے ان کی. یہ مور ہائرنگ جو مائن انسپیکٹر ہیں ان کو ہائر نہیں کر رہے یا جرمانہ نہیں کر رہے مائن اونرز کو جو کہ انشور نہیں کرتے سیفٹی اپنے امپلائیز کی. تو یہ جو چیزیں ہیں از بیونڈ کمپریہنشن. کمپریہنشن کا مطلب ہوتا ہے بیونڈ انڈرسٹینڈنگ. یہ چیزیں سمجھ سے بالا تر ہیں. پرامپٹ میئرز فوری میئرز کی آر نیڈڈ. فوری میئرز اقدامات کی ضرورت ہے یہ یقینی بنانے کے لیے کہ جو سیفٹی پروسیجر ہے اس کو فالو کیا جانا چاہیے کول مائنز میں تاکہ پریونٹ کیا جا سکے فردر انجریز کو اور لاس آف لائف کو. تھینک یو سو مچ. یہ بریف انالیسس تھا اپریل 22 کے ایڈیٹوریلز کے بارے میں. آپ ہمارے چینلز کو سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے. تھینک یو سو مچ.